إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فقد قال الله عز وجل في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. برادران اسلام، بزرگ اور عزیزو، معزز خواتین، محترم حاضرین، ہر قسم کی حمد و ثنا، ہر قسم کی تمجید و تقدیس صرف اس اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے لائق ہے جس نے ہمیں اور آپ کو ایمان کی دولت سے نوازا، جس نے ہمیں اور آپ کو اپنے فضل و کرم سے اپنی اس مبارک مسجد میں جمع کیا، جس نے ہمیں اور آپ کو اس کی اطاعت کی اور اس کے احکام کو بجا لانے کی توفیق عطا کی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس جمع ہونے قبول فرمائے، اللہ تعالی ہم سب کی مغفرت فرمائے، ہم سب کے لیے آسانیاں اللہ تعالی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین. عنوان خطبہ ہے کہ شیطان کب کب حاضر ہوتا ہے. عمومی طور پر اگر دیکھا جائے تو جب سے آدم علیہ السلام کو اللہ تعالی نے، آدم علیہ السلام کے بارے میں شیطان کو اللہ نے حکم دیا کہ سجدہ کرو اور شیطان نے انکار کیا، تو وہیں سے شیطان کی دشمنی انسان کے ساتھ شروع ہو گئی. یہ ابتدا، اور یہ ابتدا جو دشمنی کی شروع ہوئی انسان کے ساتھ قائم رہے گی تا قیامت، جب تک قیامت قائم نہ ہو، جب تک شیطان کی ہلاکت نہ ہو. کیونکہ شیطان نے مہلت مانگی، اللہ نے مہلت دے دی، قیامت تک اللہ نے اس کو مہلت دی ہے. تو اب اس کی پوری کوشش یہی رہی اور یہی رہے گی کہ انسان کو کسی بھی طرح اللہ سے دور کرے. تو جس طرح جہنم اس کا ابدی ٹھکانہ ہوگا، اسی طرح انسان کا بھی ابدی ٹھکانہ جہنم بن جائے. یہ اس کا مشن، اور اس مشن کے لیے اس نے اللہ سے مہلت مانگی، اللہ سے طاقتیں مانگی، اللہ تعالیٰ سے اس نے اپنے لیے کچھ خصوصیات مانگی، اور اللہ تعالیٰ نے بطور آزمائش یہ مہلت اور یہ خصوصیات اللہ نے عطا فرمائی. اور ساتھ ہی ساتھ اللہ نے انسان کو ڈرا بھی دیا، اس سے بچنے کے طریقے بھی بتلا دی، اور کیسے اس کے ان ہتھکنڈوں سے انسان اپنے آپ کو بچا سکتا ہے اس کے بارے میں رب الکریم نے اپنے کلام پاک کے اندر کھلے کھلے انداز بیان فرما دیا. کئی آیات ہیں جو ہمیں اس بارے میں انفارمیشن دے رہی ہیں. اللہ نے ارشاد فرمایا، اس میں سے ایک آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے سورۃ العراف کی آیت نمبر 27 میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، جس میں اللہ نے ارشاد فرمایا، یا بنی آدم، اے آدم کے اولاد، یعنی اے انسان، لا یفتننکم الشیطان، شیطان تمہیں آزمائش میں نہ ڈالے، فتنے میں نہ ڈال دے، اللہ کے راہ سے نہ بھٹکا دے. کما اخرج ابویکم من الجنہ، جس طرح اس نے تمہارے باپ آدم اور حوا کو جنت سے نکلوا دیا. ینزع عنہما لباسہما لیریہما سوآتہما، وہاں پر امن کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، پورے ستر کے ساتھ، حشمت کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں، برکتوں میں وہ رہے. لیکن شیطان نے وہاں سے نکلوایا تو سب سے پہلے ان کے لباس اتر گئے، جنت کا جو لباس تھا وہ اتر گئے. ینزع عنہما لباسہما لیریہما سوآتہما، تاکہ ان کا ستر کھل جائے. تو شیطان کی اہم ترین کوشش یہ ہوتی ہے کہ انسان بے ستر ہو جائے، انسان کے اندر بے حیائی اور فحاشی پھیلے. اور آج پورے عروج پر اس دور کے اندر فحاشی میں ہمیں نظر آتی ہے. پہلے تو جب فحاشی کے لیے اڈوں پہ لوگوں کو جانا ہوتا تھا،
اب اڈوں کی ضرورت نہیں، ہر گھر اڈا بنا ہوا، بلکہ اگر دیکھا جائے تو ہر موبائل آپ کا جو آپ کے جیب کے اندر یہ اڈا موجود ہے موبائل کی شکل میں، کس نوجوان کے موبائل کے اندر وہ پورن فلمس یا کہ اس طرح کی بے حیائی جو فلمیں ہیں یا کلپس ہیں یا کہ فوٹوز ہیں موجود نہیں ہیں، شاید ہی اللہ جس کو اللہ توفیق دے، جس کو اللہ تعالی حفاظت کرے، شاید اس کا موبائل خالی ہو اس سے۔ تو یہ فتنہ، یہ فتنہ بے حیائی عروج پر آج کے دور کے اندر ہے۔ اللہ نے فرمایا کہ اس نے پہلا کام جو کیا ان آدم و حوا کے ساتھ، ان کے لباس اتروا دیے، ان کے ستر کھل گئے، یریہما سوآتہما۔ پھر اللہ نے فرمایا انہ یہ دشمن تمہارا کون ہے، انہ یراکم ہو وقبیلہ من حیث لا ترونہم، یہ اور اس کا پورا کنبہ، اس کا پورا خاندان، یہ اکیلا نہیں ہے، اپنے پورے خاندانوں کے ساتھ، اپنے پورے قبائل کے ساتھ، پورے فورس کے ساتھ یہ تمہارے ساتھ لگا ہوا ہے، لیکن من حیث لا ترونہم، وہ تمہیں دیکھتے ہیں اور تم ان کو نہیں دیکھتے، یہ اللہ نے اس کو خصوصیت دی ہماری آنکھوں سے چھپنے کے لیے۔ تو ہمارا دشمن وہ دشمن ہے جو ہمیں نظر نہیں آتا، دشمن اگر آپ کے سامنے ہے تو آپ اس پر حملہ کر سکتے ہیں، وار کر سکتے ہیں، اس کے وار کا آپ بچاؤ کر سکتے ہیں، لیکن وہ دشمن جو آپ کے سامنے ہے ہی نہیں، آپ کے نظروں کو نظر نہیں آتا اور آپ کو اس کا احساس بھی نہیں ہوتا، لیکن لیکن وہ ہمیں دیکھ رہا ہے، وہ ہماری ہر چیز کو جو ہے جان رہا ہے، یہاں تک کہ ہمارے خیالوں کے اندر، ہمارے سوچوں کے اندر، ہمارے خون کے اندر بھی گردش کرنے کے لیے اللہ نے صلاحیت دی، کیونکہ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ ان شیطان اجری کا مجر دم، کہ انسان کے خون میں شیطان ایسے دوڑتا ہے جیسے جی انسان کے رگوں میں خون دوڑتا ہے۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے یہ پاور دیا، لیکن اس سے ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امتیوں کو بالتفصیل ہر معاملے کے اندر آپ نے گائیڈ لائنس دے دی، تو یہ شیطان کب کب حاضر ہوتا ہے، کیسے کیسے اس کی بچاؤ۔ تو یہاں پر اللہ نے ارشاد فرمایا انا جعلنا الشیاطین اولیاء للذین لا یؤمنون، یہ بھی اللہ نے ارشاد فرما دیا کہ یہ شیاطین، ان شیاطین کو ہم نے اولیاء بنائے، کس کے لیے، جو بے ایمان لوگ ہیں، جو بے ایمان لوگ ہیں، جو مشرک ہیں، جو کافر ہیں، ان کا ولی کون ہے، شیطان ہے۔ اسی طرح جہاں کہیں بھی اللہ کے ساتھ شرک ہو، چاہے وہ مزارات کی شکل میں ہو، چاہے جھنڈوں کی شکل میں ہو، چاہے کنڈوں کی شکل میں ہو، چاہے پنجوں کی شکل میں ہو، کسی بھی صورت میں انسان جب اللہ کے ساتھ کسی اور کو ملاتا ہے، شرک کرتا ہے، وہاں پر شیطان حاضر ہوتا ہے، اس کے ولی شیطان۔ آج مزاروں کے نام پہ جو کرامات ہو رہے ہیں، ان بزرگان دین کا ان مزاروں سے کوئی تعلق نہیں، وہ عالم برزخ میں موجود ہیں، ان کی ارواح اللہ کے ہاں موجود ہیں، ان کا جسم اس زمین کے اندر مدفون ہے، ان کا جسم ہو سکتا ہے مٹی سے مٹی مل گیا، اس دنیا سے کوئی تعلق نہیں، لیکن ان کے نام پہ جو بھی کرامات پیش کی جاتی ہیں یا جو بھی کرامات لوگ محسوس کرتے ہیں، اس کا اللہ نے یہاں پر ہمیں انفارمیشن دے دیا، اللہ نے ہمیں انفارمیشن دے دی ہے، اللہ نے اطلاع دے دی ہے، یہ کرامات جو ہو رہے ہیں یہ کس کے لیے، کس سے ہو رہے ہیں، انا جعلنا الشیاطین اولیاء، ہم نے ان شیاطین کا اولیاء بنایا۔ نام ان کے ہیں، نام بزرگان دین کے ہیں، نام جو غوث اعظم دستگیر جس طرح لوگ کہتے ہیں، حالانکہ غوث اعظم نہیں کہنا چاہیے، غوث اعظم سب سے بڑا مدد کرنے والا اللہ تعالیٰ، یہ اللہ کا لقب ہے، مددوں کا نہیں۔ تو اسی طرح خواجہ اجمیری ہوں، یہ گیسو دراز ہوں، یا جو ہے بغداد والے ہوں، یا ملتان والے ہوں، یا جو ہے وہ قادر ولی ہوں، کوئی بھی ہوں، یا مونڈوڈ والے ہوں، کوئی بھی ہوں، جن کے بھی نام ہیں وہ نام ہیں بس، لیکن ان یا الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤكم ما انزل الله بها من سلطان، یہ صرف چند نام ہیں جن کو تم نے اور تمہارے باپ دادا رکھ لیے ہیں، اللہ نے اس کے لیے کوئی دلیل نازل نہیں کی، یہ چند نام ہیں جن کے ناموں کے مزارات لوگ بنا دیے، اور وہاں جتنے بھی کام ہوتے ہیں کہ شرک ہوتا ہے، وہاں پر شرک اکبر ہے، اللہ کا غضب نازل ہوتا ہے، اللہ کی لعنتیں نازل ہوتی ہیں، تو شیطان کے اوپر مکمل حاضری ہوتی ہے، وہاں پر شیطان ہی شیطان ہوتا ہے، شیاطینی کام ہوتے ہیں، تو ان شیاطینی کام کو بڑھاوا دینے کے لیے، لوگوں کو ان کی طرف گرویدا کرنے کے لیے، وہاں پر ان کو جاذب کر کے وہاں پر پہنچانے کے لیے شیطان اپنی پوری فورس کا استعمال کرتا ہے۔ اور اسی سلسلے میں چند کرامتیں جو ان کے نام سے وجود میں آتی ہیں، کہیں شفا ہو جا رہی ہے، کہیں جو فلاں جو بابا جو راہ دکھا رہے ہیں، کہیں کچھ اور ہو رہا ہے، کہیں کچھ اور ہو رہا ہے، یہ جو کرامتوں کے نام سے جو چیزیں جو پھیلتی چلی جاتی ہیں لوگوں کے درمیان میں، یہ در حقیقت شیاطین ہوتے ہیں۔ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن کہہ رہا، سورہ اعراف کی آیت نمبر 27 اللہ نے فرمایا انا جعلنا الشیاطین اولیاء للذین لا یؤمنون، جو لوگ بے ایمان ہیں ان کے لیے ہم نے ان شیاطین کا اولیاء بنایا۔ یہ اولیاء، یہ نام ان کے اولیاء اللہ کے ہیں، لیکن یہ حقیقت میں یہ اولیاء شیطان ہوتے ہیں، جو ان کے جو فالوورز ہیں،
جو ان شیاطین کو جو ہے اللہ نے فرمایا کہ یہ شیاطین جو ہوتے ہیں دو طرح کے ہوتے ہیں, شیاطین انس والجن, انسان کے اندر بھی شیاطین ہوتے ہیں, صرف جنات یہ نہیں ہے, ہم شیطان کو ڈر جاتے ہیں اسے نظر نہیں آتا, لیکن آپ کے ساتھ آپ کا شیطان ہوتا ہے, کوئی بھائی کی شکل میں ہوتا ہے, کوئی باپ کی شکل میں ہوتا ہے, کوئی بیٹے کی شکل میں ہوتا ہے, کوئی بیوی کی شکل میں ہوتا ہے, کوئی بیٹی کی شکل میں ہوتا ہے, کوئی دوست کی شکل میں ہوتا ہے, ہر وہ انسان جو اس شیطانی ایجنڈے کو آگے کرے وہ شیطان ہے, ہر وہ انسان جو آپ کو اللہ کی راہ سے غافل کر دے وہ شیطان ہے, ہر وہ انسان جو آپ کو اللہ کے فرائض سے غافل کر دے وہ شیطان, چاہے وہ بچہ ہو, چاہے بیوی ہو, چاہے کوئی اور ہو, یہ اس کے ایجنڈے کو جو ہے فارورڈ کر رہے ہیں, یہ شیاطین الانس, انسان نما شیاطین, اس وقت شیطان, اس وقت شیطان کا کام کر رہا ہے, اس وقت شیطان کی اس معاملے کو آگے بڑھا رہا, تو شیطان اپنی کئی شکلوں میں, اپنے کئی فورسز کے اعتبار سے انسان کے پیچھے لگا ہوا. اب عمومی طور پر تو یہ ہے, جب سے بچہ پیدا ہوا اس وقت سے لے کر مرنے تک یہ شیطان اپنے مشن کو پورا کرنے کے لگا. اب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ شیطان کے پیدا ہونے سے پہلے ہی, شیطان انسان کے پیدا ہونے سے پہلے ہی, انسان کے پیدا ہونے سے پہلے ہی شیطان پلاننگ کرتا ہے. کیسے؟ جب میاں بیوی کی ملاقات ہوتی ہے, ہم بستری ہوتی ہے, اگر وہاں پر اللہ کا نام نہ لیا جائے, وہاں پر بسم اللہ نہ پڑھی جائے, شیطان وہاں پر حاضر ہوتا. یہ پہلی شیطان کی حاضری ہے, ابھی انسان کا وجود نہیں ہوا, ابھی نطفہ ماں کے رحم میں نہیں گرا, اور شیطان وہاں پر حاضر. یہی سے اگر وہاں بسم اللہ پڑھی جائے, محمد رسول اللہ نے جو دعا وہاں پر سکھلائی ہے, بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنبہما رزقتنا, اے اللہ ہمیں تو شیطان, دونوں کو شیطان سے بچا, اور اس کو بھی بچا جو ہمیں تو عطا کرے, تو آپ کی بھی حفاظت, آپ کے بچے کی بھی حفاظت ہے. آج کے دور کے اندر, کیونکہ عمومی طور پر ہم غفلت کی زندگی گزارتے ہیں, اور میاں بیوی کے تعلقات کو صرف ہم ایک مزے کے حد تک ہم نے رکھ لیا, جبکہ یہ خود بھی اگر آپ اسلامی نقطۂ نظر سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس طرح بتلایا, اس طرح دعاؤں کے ساتھ اگر آپ حلال ذریعے سے اپنے آپ کی حفاظت کے لیے, اپنے آپ کی عصمت کو محفوظ کرنے کے لیے اگر آپ اس نیت سے آپ رکھیں, اولاد صالح ہو اس نیت سے آپ ملاقات کریں, تو یہ ملنا بھی آپ کے لیے عبادت ہے, یہ ملنا بھی عبادت ہے, اگرچہ پوری دنیاوی چیز ہے, اس مزے کی چیز ہے, اس کے باوجود بھی محمد رسول اللہ کے شریعت میں عبادت قرار دیا گیا. اب یہاں پر چونکہ ہمارا یہ نیو جنریشن ایسا ہے کہ اللہ کی غفلت میں لوگ زندگی گزارتے ہیں, تو اب یہاں پر اگر بغیر نام کے, بغیر اللہ کے نام کے ملاقاتیں ہوتی ہیں, یہ صحبتیں ہوتی ہیں, اور بچہ اگر پیدا ہو جائے, چونکہ وہاں پر شیطان کی شمولیت ہو چکی ہوتی ہے, تو بچہ نافرمان ہے, بچہ شریر ہے, بچہ جو ہے ماں باپ سے جو بگڑا ہوا ہے, اور بچہ وہ آگے بڑھ کر ماں باپ کے لیے مصیبت مصیبتیں کھڑی کرتا ہے, اور اللہ کی راہ سے دور ہو جاتا ہے. یہ جہاں پر آپ کی تربیت کا دخل ہے, بہت سارے عوامل ہیں, بہت سارے فیکٹرز ہیں, لیکن ان میں سے ایک اہم ترین فیکٹر یہ ہے, سب سے بنیادی فیکٹر کیا ہے, وہاں پر صحبت کے وقت میں بسم اللہ نہیں پڑی گئی, شیطان حاضر ہو گئے. تو انسان کا نطفہ ماں کے رحم میں گرتے وقت ہی شیطان حاضر ہو جاتا ہے. اب اس کے بعد جب بچہ پیدا ہوتا ہے, تو محمد رسول اللہ نے ارشاد فرمایا کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو بچے کو شیطان مس کرتا ہے, چھوتا ہے, اس چھونے کی وجہ سے بچے کو تکلیف ہوتی ہے, اور اسی وجہ سے بچہ جب ماں کے پیٹ سے باہر نکلتا ہے تو روتے ہوئے نکلتا ہے, اور ہم سمجھتے ہیں رونا ہی تو زندگی ہے. بچہ اگر جب خاموش اگر باہر نکلا تو کہتے ہیں یہ تو مر گیا بھائی, بچے کا رونا زندگی ہے, اس کا رونا ماں باپ کے لیے مسرت ہے, اس کا رونا خاندان میں خوشی کی لہر دوڑ جاتی ہے, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ شیطان کے مس سے وہ روتا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صرف دو بچے ہیں, اس سے صرف دو کو اللہ نے بچایا, یہ کہ مریم اور ان کے بیٹے عیسیٰ, ان دو کو اللہ نے بچایا کیونکہ ان کی والدہ نے اس کے لیے دعا کی جو قرآن میں موجود ہے, انی اعوذ بک من ذریتها من الشیطان الرجیم, کہ اللہ میں تیری پناہ میں دیتی ہوں اس کو بھی اور اس کی اولاد کو بھی, یعنی مریم کو بھی اس کی اولاد کو بھی, تو شیطان عظیم سے بچا لے. تو اللہ نے دعا فتقبلها ربها, تو اللہ نے قبول کیا ان کی دعا کو, اس دعا کی قبولیت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اور ان کی ماں مریم علیہ السلام کو اس شیطان کے اس مس سے بچایا. باقی ان دونوں کے علاوہ ہر ایک اسے مبتلا. اب شیطان کا مشن یہاں شروع ہو گیا, جب سے بچہ پیدا ہوا اب لگ گیا, اب ہر ایک کے ساتھ شیطان, ہر ایک کے ساتھ شیطان, اب یہ لگا ہوا. اب بلوغت تک تو معافی ہے, آپ بلوغت تک کے لیے مکلف نہیں ہے, بلوغت کے بعد جیسے ہی بچہ بالغ ہو, چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو, اب وہاں سے ان کا اکاؤنٹ شروع ہو گیا, نیکیاں اور بدیاں لکھی جانی شروع ہو گئی, اب یہاں سے شیطان بھی پوری طرح ایکٹیو ہو جا رہا. اب
آپ گھر میں داخل ہو رہے ہیں، شیطان ساتھ میں داخل، شیطان ساتھ میں داخل، بسم اللہ کہہ کے داخل ہوں، گھر میں داخل ہونے کی دعا پڑھ کے داخل ہوں تو شیطان رک جاتا ہے. اگر آپ دعا نہیں پڑھے، بسم اللہ نہیں کہے، کم از کم بسم اللہ تو کہیے، پوری دعا نہیں پڑھ سکے، کم از کم بس اللہ کا نام، جہاں اللہ کا نام لیا جائے شیطان وہاں سے غائب. اس کو یاد رکھیں، جس مرحلے میں بھی، جس کام کے اندر بھی اللہ کا نام ہو شیطان وہاں سے غائب ہے. اور جہاں کہیں بھی آپ دے شیطان، جہاں کہیں بھی اللہ کا نام آپ نہ لیں وہاں پر اس کی حاضری. ایک پرنسپل جو ہے، ایک چیز ہے جو ہمارے آپ کے ذہنوں میں ہونا چاہیے. چاہے آپ کو پوری دعا یاد ہو نہ یاد ہو، لیکن بسم اللہ تو کہی جائے تاکہ یہاں سے غائب ہو. اب انسان جب داخل ہوتا ہے گھر کے اندر، اگر وہ بسم اللہ نہ کہے تو پھر شیطان کہتا ہے یہاں تو اللہ کا نام نہیں لیا گیا، چلو آج ہمارے لیے یہاں پر ٹھکانہ ہے. خود بھی داخل ہوتا ہے، اپنے دوسرے فورس کو بھی بلاتا، آ جاؤ اندر، یہاں پر ہمارے ہیڈ کوارٹر ہے آج، آج کی رات کے لیے. اور جب کھانے کے لیے بیٹھتا تو وہاں پر بندہ اگر بسم اللہ نہ کہے تو شیطان کہتا ہے یہاں پر آج ہمارے لیے بریانی بھی ہے، آج ہمارے لیے پوری دعوت ہے، آج یہاں تو اللہ کا نام ہی نہیں لیا گیا. اور اگر نام نہیں لیا گیا، درمیان میں یاد آ گیا تو بسم اللہ ہی اول ہی و آخری پڑھ لیا، اللہ ہی کا نام ہے آگے بھی پیچھے بھی، تو پھر شیطان کہتا ہے بھائی یہ تجھے ہم نے جو کھایا اس کو لٹ دو، یہاں سے بھاگو، یہاں تو اللہ کا نام آ گیا. تو جہاں اللہ کا نام نہیں، اب آپ کے گھر میں بھی داخل ہو گیا، آپ کے کھانے میں بھی شریک ہو گیا، اب آپ سونے کے لیٹے، وہاں پر جو سونے کی دعائیں نہیں پڑی، بسم اللہ نہیں کہے تو وہاں پر بھی حاضر ہے، اب آپ کے ساتھ. اب جب بندہ سوتا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد، ایک حدیث، صحیح حدیث ابو داؤد کے اندر بھی اور غالب مسلم کے اندر بھی ہے، جس میں رسول اللہ نے ارشاد فرمایا خصوتان، دو چیزیں ایسی ہیں، دو خصلتیں ایسی ہیں کہ جو مسلم بھی، جو مسلمان بھی ان کی پابندی کرتا ہے وہ جنت میں داخل ہوگا، وہ جنت میں داخل ہوگا. آپ نے فرمایا کہ ہما ایسی، یہ دونوں چیزیں بڑی آسان ہیں لیکن کرنے والے بہت کم ہیں، کیونکہ شیطان کرنے نہیں دیتا. آپ نے فرمایا کہ ہر نماز کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ، 10 مرتبہ الحمدللہ، 10 مرتبہ اللہ اکبر، کتنے ہو گئے؟ 3 کلمات، 30 نیکیاں ہو گئی. 30 نیکیاں 5 وقت میں آپ ادا کر رہے ہیں، 5 نمازوں کے بعد، جی 150 نیکیاں ہو گئیں. یہ 150 نیکیاں جو ہے ×10 آپ ضرب دے دیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک نیکی کا 10 عطا کرتے ہیں کم سے کم، تو یہ 150 نیکیاں 1500 بن گئی ہیں. پھر رات میں سوتے وقت تسبیح فاطمہ جو ہم کہتے ہیں، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، اور 34 مرتبہ اللہ اکبر، یہ 100 ہو گئے. تو یہ 100 اس کے 1000 نیکیاں ہو گئیں، یہ 2500 نیکیاں اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں، اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ جنت کی بشارت دیتے ہیں. بہت ہی آسان ہے، 10 مرتبہ سبحان اللہ. بعض لوگ نماز پڑھتے اٹھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں، بعض لوگ تو ایسے آتے ہیں جو گویا جو ہے ایک قدم مسجد کے اندر، ایک قدم جو ہے باہر، ارے گاہے کھڑا ہوا، ارے کوئی انتظار کر رہا ہے میرا، حالانکہ کبھی ان کو کوئی کام بھی نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی جو مسجد میں ٹھہرنا ان کے لیے ایسے ہے جیسے جو پیروں پر انگارے ڈالے ہوئے، شیطان رکنے نہیں دیتا. تو اب یہ تسبیحات بہت ہی معمولی ہیں، لیکن رسول شاید فرماتے ہیں جب بندہ جو ہے نماز کے بعد پڑھنے لگے، شیطان فوراً خیال ڈالتا ہے ارے بھائی یہ کام باقی رہ گئے، ارے فلاں انتظار کر رہا، ارے فلاں مہمان آ گیا، ارے کچھ، اٹھ کے بھاگ جاتا. اسی طرح جب انسان سونے کے لیٹتا ہے، سوتے سوتے جب آپ دیکھیں سوتے سوتے لیٹے لیٹے آپ پڑھیں، نیند آ جائے گی، بیٹھ کر پڑھیں پھر اس کے بعد لیٹیں. آپ نے ارشاد فرمایا جب انسان پڑھنا شروع کرتا ہے شیطان وہاں پر حاضر ہوتا ہے، سلا دیتا شیطان کی حاضری. اب آپ سو گئے، سونے کے بعد شیطان وہاں پر حاضر ہے، کیسے؟ آپ نے فرمایا کہ جب انسان سوتا ہے، اذا نام احدکم، جب کوئی تم میں کا کوئی انسان سوتا ہے تو شیطان حاضر ہوتا ہے، اور 3 گرہیں وہ اپنی ہر انسان کی گدی پر لگاتا ہے، یہ یہاں پر سر کے پیچھے، گردن کے پیچھے 3 گرہیں لگتی ہیں شیطان کی طرف سے. اب یہ 3 گرہیں جو اس کے ساتھ ہوتی ہیں کیوں؟ کہ بندہ سوتا رہے رات بھر، فجر غائب ہو جائے اس کی، فجر کو نہ اٹھے. اب جو بندہ اٹھتا ہے فجر کے لیے، اب اٹھنے سے پہلے جو ہے یہ 3 گرہیں لگا کے جو گزارتا ہے کہاں پر؟ وہ رات ناک میں، یہ ناک جو ہے اس کی جگہ رات گزارنے کی. اب اس کے بعد جب اٹھتا ہے تو رسول اللہ فرماتے ہیں جب اٹھ کر وہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، بسم اللہ کہتا ہے، سو کر اٹھنے کی دعا پڑھ لیتا ہے،
تو شیطان کی ایک گرہ کھل جاتی آٹومیٹک, ایک گھاٹی کھل جاتی ہے. دوسری گھاٹی جب وضو کرتا, وضو کرتے وقت جب وہ تین مرتبہ ناک کو جھاڑنا, یہ ناک کے جھاڑنے سے شیطان جو وہاں پر رات گزار رہا تھا اس کا وہاں پر جو کچھ بھی اثر تھا یہ غائب ہو جاتا ہے, ختم ہو جائے گا. تو ناک کے جھاڑنے کی جو تین مرتبہ ناک میں پانی لے کے ناک کو جھاڑنے کی فضیلت ہے شیطان کی, وہاں پر وہاں سے جو ہے ہمیشہ کے لیے وہاں سے جو شیطان رخصت ہو جاتا, اس کا برا اثر وہاں زائل ہو جاتا. اور اسی طرح تیسری چیز جب نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو تیسری گرہ بھی کھل جاتی ہے, پھر شیطان نے اس کو جو بندش جو کی تھی وہ بھی بندشوں سے آزاد ہو جاتا اور اپنے آپ کو بالکل چست اور چاق و چوبند اپنے آپ کو جو ہے وہ محسوس کرتا. اور جو انسان یہ کام نہیں کرتا, یہ تین چیزیں نہیں کرتا تو وہ گرہ اپنی جگہ باقی رہتی ہیں سارا دن قسم بندی کے ساتھ, منہ کھول کھول کے بڑی سستی ہے, پورا بدن بھاری ہے یار, ارے آج پتہ نہیں کیا ہو گیا, اللہ کا نام نہیں لیا, کیا ہوا, فجر نہیں پڑی, نحوست وہاں سے شروع ہو گئی, شیطان کی حاضری اس کے ساتھ لگا ہوا. تو پھر یہ سب چیزیں اس کے ساتھ چلتی ہیں, اللہ کی رحمت اس کے ساتھ دور ہے, اس سے دور ہو گئی. اب یہ چیز کیا ہے, اب انسان اٹھنے کے بعد جب گھر سے باہر جب نکلتا ہے تو شیطان کھڑا ہوا ہے جھنڈا لے کر ساتھ جانے کے لیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب انسان گھر سے نکلتا ہے تو اس کے گھر پہ جو دو جھنڈے ہوتے ہیں, ایک شیطان کا جھنڈا ہوتا ہے, ایک فرشتے کا جھنڈا ہوتا ہے, اور دونوں اپنی اپنی جگہ جو ہے اس کو ساتھ دے کر نکلنے کے لیے تیار رہتے ہیں. اب وہاں پر جو انسان اللہ کے ذکر کے ساتھ چلے گا اللہ کا فرشتہ اس کے ساتھ چلے گا. اب جہاں انسان اللہ کا ذکر کے بغیر اپنے گھر سے نکلتا تو پھر شیطان اس کے ساتھ ہو جاتا, جب تک واپس نہیں آتا شیطان اس کے ساتھ رہتا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب انسان اپنے گھر سے نکلے تو وہ کہے بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ, اللہ کا نام لے کر میں نکلتا ہوں, اللہ پر میں نے بھروسہ کیا اور اسی اور ہر قسم کی طاقت اسی کے پاس ہے, اور کوئی کام کوئی نیکی میں نہیں کر سکتا مگر اسی کی طاقت سے, اور کسی برائی سے اپنے آپ کو میں روک نہیں سکتا مگر اسی کی قوت سے. جب ان کلمات کے ساتھ وہ نکلتا ہے تو شیطان اپنی پوری فورس کے ساتھ کہتا ہے, اپنے لوگوں کے ساتھ کہتا ہے کہ بھائی یہاں تو ہمارا داخلہ بند ہوگا اس کے ساتھ جانے کا. تو شیطان جواب میں کہتا ہے کفیتا ووقیتا وہدیت, یہ تین چیزیں تین بشارتیں خود شیطان دیتا ہے. کفیت تو کافی ہو گیا, تو کافی کر دیا گیا, اللہ تیرے لیے کافی ہو گیا, میرے شر سے تو جہ بچ گیا. کفیت وہ وقیت اور تو بچا لیا گیا, میں جتنا بھی قید و مکر جہ تیرے ساتھ جو بھی میں کرنے والا تھا اب میں نہیں کر سکتا. وہ ہدیت اور ہدایت تجھے دے دی گئی, تو سیدھی راہ پر ہوگا, جب تک تو واپس نہیں آئے گا اپنے گھر تجھے ہدایت پر قائم رہے گا. تو انسان جب باہر نکلے تو اس دعا کے ساتھ نکلے, کم از کم بسم اللہ کہہ کے, جہاں پر اللہ کا نام ہو وہاں سے شیطان غائب ہو جاتا ہے. تو یہ حاضری میرے دوستو شیطان کی, ہر مقام پر وہ کوشش کرتا ہے کہ حاضر ہو, ہر جگہ پر جہاں جہاں بھی آپ کا خیر کا کام ہو شیطان, اب نماز کے لیے, اب وضو کے لیے, نماز کے لیے کھڑنا ہے, وضو کرنا ہے آپ, اب وضو میں بھی شیطان حاضر, وہاں بھی بسم اللہ کہنا ہے آپ کا. بعض لوگوں کو شیطان جو ہے وسوسہ ڈالتے رہتا ہے وضو کا, یہ جو ہے اس کا نام ہے ولہان, یہ جو ہے اس کا کام ہے کیا ہے کہ وضو میں وسوسہ ڈالے. اب وضو میں وسوسہ کیا ہے, دھو لیے تین مرتبہ, پتہ نہیں ایک بار ہی دھویا میں, پھر دو. بعض لوگ دیکھیں گے 10-10 منٹ آدھا آدھا گھنٹہ بیٹھے ہوئے وضو پر, پانی جا رہا ہے, دھوتے جا رہے ہیں, پورا وضو ہو گیا, ایسے محسوس رکھا ہوا نکل گئی, پھر جبکہ نکلتی نہیں, صرف وسوسہ ہوتا. تو وضو کے اندر وسوسہ ڈالنا ہے شیطان کام, کہ یہیں سے خرابی پیدا ہو. ابتدا ہے نا عبادت کے لیے, کہ نماز کیا ہے, رب کے ساتھ لنک ہے, ہاٹ لائن ہے. دنیا میں رہتے ہوئے اللہ تعالیٰ آپ کو موقع دیا کہ رب سے مل لو, رب کے ساتھ کنیکشن جوڑ لو. اب یہ کنیکشن جب جوڑنا ہے تو اس کے لیے طہارت کی ضرورت ہے, اب یہ طہارت ان کے اندر وسوسے, پھر ان وسوسوں سے آپ پاک ہو کر جب آپ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں یا اذان ہوتی ہے تو اذان کی آواز سن کر جہاں تک اذان کی آواز جاتی ہے وہاں تک شیطان بھاگتا, بلکہ بعض روایات کے اندر اپنی ہوا چھوڑتے ہوئے بھاگتا, پھر جیسے ہی ختم ہوتی ہے پھر حاضر ہوتا, پھر اقامت ہوتی ہے پھر بھاگتا, پھر جیسے اقامت ختم ہوتی ہے پھر حاضر ہوتا. اب نماز کے اندر وسوسہ پیدا کرنا, اب اس کے لیے خاص شیطان ہے جس کا نام ہے خنزب. اب اس کا کام کیا ہے, نماز کے اندر وسوسہ پیدا کر, اور اللہ اکبر تکبیر باندھ لی ہے. اب تکبیر باندھ امام صاحب کیا پڑھ رہے نہیں معلوم, آپ خود بھی کیا پڑھ رہے ہیں, پورے دکانوں کے چکر چل رہے, پورا بزنس چل رہا ہے, ہاں پورے بچے سامنے آ رہے, پوری بیوی کی پوری باتیں یاد ہے, جو بھولے سب یاد ہے.
यहां तक कि किसी ने कहा कि भाई अगर कोई चीज नहीं मिल रही आपको, भूल गए घर के, नमाज के लिए खड़े हो जाओ। ये हमारी नमाज है, ये शैतान जो हमारे इतना लगा हुआ वहां खड़ा होकर वहां जब खड़े होंगे याद दिला जाएगा। तो अब नमाज के अंदर जो है ये हाजिरी जो शैतान की, अब जो कसरत हो जाए तो रसूलुल्लाह ने उसका इलाज भी बतलाया। नमाज के अंदर कसरत से वसवसे आ रहे हैं, नमाज का दिन नहीं लग रहा है, खुशू खुजू नहीं आ। अब उस सूरत में क्या है कि कसरत से जो ये वसवसे जो आते हैं, आपने इशारा फरमाया कि आउज बिल्लाह मिन शैतान रजीम पढ़े तीन बार और थूकने का इशारा करे पैरों की तरफ या फिर लेफ्ट की तरफ, तो इससे शैतान का जो वसवसा है वो खत्म हो जाएगा। तो अब आपकी नमाज को बर्बाद करने के लिए, पहले से हमारी नमाजें कौन सी थी, बहुत ही कम लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के सुख तरीके के मुताबिक नमाज पढ़ते हैं, और नमाज अगर खड़े खड़े भी हो जाए तो ना हमें जो पढ़ते हैं हमको वो नहीं मालूम क्या हम पढ़ रहे हैं। सूरह फातिहा हम पढ़ते हैं, सूरह फातिहा का तर्जुमा नहीं मालूम, कोई सूरत पढ़ रहे हैं नहीं मालूम, तस्बीह पढ़ रहे हैं सुभान रब्बिल अज़ीम सुभान रब्बिल आला हमको नहीं मालूम हम क्या पढ़ रहे हैं। तो खुशू खुद आएगा कहाँ से, तो कम अज़ कम नमाजी सीधी हों, नमाज के अंदर हम क्या पढ़ रहे हैं उसका हमें इतला हो, शुरूर हो, तो फिर नमाजों के दिल भी लगेगा। तो अभी हमारे खुशू खुजू खत्म करने के लिए ये शैतान लगा रहता है। तो हर इबादत इसी तरह शैतान हाजिर होता है और ताकि हमारी इबादत खत्म हो जाए। तो इसी तरह जहां कहीं भी शिर्क वाला मामला हो, शैतान वहां पर मुकम्मल तौर पर हाजिर हो। इसको याद रखें आज हमारे अपने माशरे के अंदर, घर घर के अंदर शैतान के हाजिरी के लिए हमने वसाइल बना रखे हैं। जहां पर तस्वीर लगी हो, किसी जानदार की तस्वीर मौजूद हो, वहां पर शैतान हाजिर, फरिश्ते गायब हो जाते हैं, रहमत के फरिश्ते वहां से हट जाते हैं। जहां पर कुत्ता हो, फरिश्ते हाजिर नहीं, शैतान हाजिर हो। जहां पर म्यूजिक बजे, ये शैतान की आवाज है। अब बताइए हमारा कौन सा घर खाली है जो बगैर म्यूजिक के, बगैर टीवी के, बगैर जो है, बल्कि घर की बात तो दूर की, हमारे जेब खाली नहीं, इन म्यूजिकों से हमारी जेब खाली नहीं। और मुसीबत तो और यह है कि इन म्यूजिकों को लेकर, इन म्यूजिक टोन्स को लेकर मस्जिद में भी आते हैं, नमाज चल रही है, अब म्यूजिक बज रही है, कौन सी गाना। अब माशाल्लाह हमें कोई भी तो ऐसा पवित्र इंसान नहीं है कि जो बगैर जो है उसको गाने का ही पता ना हो। जैसे ही गाना बजता है पूरा नमाजी के अंदर पूरा तस्वीर सामने आ जाता है, अरे भाई स्क्रीन चल रही है, फला एक्टर नाच रही है, फला हो रहा है, फला ये कर रहा है, फला ये कर रहा, गाना भी चल रहा है, नमाज भी हो रही थी। अब एक बंदा जो ये शैतान की आवाज लेकर पहुंचा है, जितने मुसल्ली हैं सबके सबका वबाल उसके सर पे, सबकी नमाजें किसने खराब की। ये खतरनाक बात है, ये खतरनाक बात है। एक तो ये आपकी हाजिरी आपके घर के अंदर, आपके जेब के अंदर, उसके साथ साथ जहां मस्जिद अल्लाह की है, इन शयातीन से पाक करना, इन शिरकियात से और नाफरमानियों से इन मस्जिदों को पाक करना है, वहां पर भी आप इन चीजों को लाकर खुद अपनी नमाज ये बर्बाद करते हैं और अपने जो दूसरे और मुसल्ली हैं उनकी नमाजों को बर्बाद करते हैं। तो जहां कहीं भी ये म्यूजिक की आवाजें होती हैं वहां पर शैतान की हाजिरी होती है। इसी तरह जहां गैरुल्लाह को पुकारा जाए, जहां गैरुल्लाह के नाम की कुर्बानी दी जाए, जहां गैरुल्लाह के नाम की नियाजें दी जाए, वहां पर शैतान हाजिर। ये माह रजब है, इस माह के अंदर 22वें रजब के कुंडे, इन कुंडों को भरा जाता है, खीर पूरियों की फातिहात होती है। ये जहां कहीं भी ये महफिल हो, ये मस्जिद हो, वहां पर शैतान हाजिर है। इसको याद रखिए, ये बात कड़वी होगी, हकीकत ये है कि जहां कहीं भी ये गैरुल्लाह की नियाज है, जाफर सादिक के नाम की नियाज है, ये अगर देखा जाए तो हकीकत में ये नियाज, ये जो फातिहा जो शुरू हुई, ये शियों की, सुन्नियों की नहीं, ये पहली बात है। दूसरी बात है कि इस फातिहा के अंदर सिर्फ गैरुल्लाह के नियाज वाला मामला नहीं, सिर्फ शिर्क अकबर ही नहीं है, बल्कि इसके अंदर सहाबी की दुश्मनी का अलल ऐलान, इसके अंदर एहतमाम है। 22वें रजब का ताल्लुक जाफर सादिक से नहीं है, ना उसमें वो पैदा हुए रजब में, ना उसके अंदर उनकी वफात हुई। 22वें रजब का ताल्लुक अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ है, उनकी वफात हुई। उनकी वफात पर जश्न मनाना ये शियों का काम, राफिजियों का काम था। तो सुन्नियों के अंदर भी इसको दाखिल करने के उन्होंने ये चाल चली कि इस नाम की फातिहा, क्योंकि मुसलमान तो सुन्नी तो सुन हो जाते हैं, उनको नहीं पता, वो तो नहीं पढ़ते, तहकीक नहीं करते, ये सुन्नी है। तो अब ये यही एतबार से जो दाखिल कर दिए सुन्नियों के अंदर भी बहुत बड़े बुजुर्ग की फातिहा, आले रसूल की फातिहा, अब लोग धड़ाधड़ मना रहे हैं। दर हकीकत इसमें मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की दुश्मनी का ऐलान है, उनकी वफात के दिन का जश्न है। तो ये असल में राफिजियों की चाल थी जो बड़ी कामयाब हो गई।
تو لہذا جہاں گیارہویں بارہویں اور اس طرح کی فاتحات میں صرف غیر اللہ کے نام کی فاتحہ شرک اکبر ہے، اس کے ساتھ ساتھ بائیسویں کے اندر شرک اکبر بھی ہے اور صحابی دشمنی بھی ہے. جو انسان اپنے ساتھ جو مسلمان صحابہ سے دشمنی کرے وہ کیا وہ صحابہ کے ساتھ جنت میں جائے گا؟ سوچیے اس کو. کیونکہ رافضیوں کا ایک کام ہی یہ کہ ان کا دین ہی ہے کہ صحابہ کو گالیاں دیں، صحابہ کو کافر کہیں، یہ ان کا مذہب ہے، یہ ان کا عقیدہ ہے. صحابی دشمنی تھے ان کے عقیدے کے اندر موجود ہے. یہ اور بات ہے کہ اگر آپ ان سے پوچھیں نہیں بتائیں گے وہ لوگ تو کیا ان کے عقیدے کا تو کیا مطلب؟ سننی سے اپنی بات کو ظاہر نہیں کرنا، اپنے عقیدے کو نہیں، اپنے ایمان کو نہیں بتانا. صرف ان کا اپنا جو بھائی رافضی ہے وہ مومن ہے، باقی سب غیر مسلم ہیں، باقی سب کافر ہیں، ہم سب ان کے نظر میں کافر ہیں. تو کافر کو ان کا عقیدہ بتانا کفر ہے ان کے پاس، نہیں بتائیں گے. آپ ہزار مطلب پوچھیں بھائی نہیں بھائی ہم آپ ہی کی طرح جھوٹ ہیں، تو جھوٹ بولنا ان کے پاس ثواب کا کام ہے سنیوں کے ساتھ. تو اس لیے آپ ان سے امید ہی نہ رکھیں کہ آپ ان سے پوچھیں گے صحیح بات بتائیں گے، لیکن ان کے عقیدے کتابوں کے اندر، ان کے اماموں کتابوں کے اندر یہ چیزیں موجود ہیں. تو لہٰذا یہ بائیسویں رجب کے کنڈے شرحی شرح ہے، شرحی شرح ہے، اس کے اندر کوئی خیر نہیں ہے اور شیطان کی مکمل حاضری ہے. تو لہٰذا آپ یہ نہ کہیں کہ بھائی کھیر پوریاں ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں بھائی حلال چیز ہے، حلال چیز میں کیا ہے بھائی؟ کھیر پوریاں حلال ہیں، حلوے حلوہ حلال ہے، حلال کھانے میں کیا ہے؟ حلال کھانے میں حلال کی کوئی چیز نہیں ہے. یہ وہی ہے جیسے یہ گلاس کے اندر پیشاب کے چند قطرے ہوں اور اس میں میں آپ کو روح افزا ڈال کے دے دوں، روح افزا حلال ہے نہیں ہے؟ روح افزا حلال ہے، پینے میں حرج کیا ہے؟ بولے نہیں اس میں پیشاب کے قطرے ہیں، نجس ہو گیا. تو کھیر پوریاں حلال ہیں، حلوے بھی حلال ہیں، لیکن وہ کھیر پوریاں جس کے نام کی دی جا رہی ہیں وہ غیر اللہ کی نیاز ہیں. اللہ کے بندوں کو راضی کرنے کے لیے آپ، اللہ کے ایک بندے کو راضی کرنے کے لیے آپ دے رہے ہیں اس نیاز کو، تو نیاز ہونی چاہیے اللہ کے نام کی. اب اس کھیر پوریوں کے ذریعے صرف سوچ یہ ہے، عقیدہ یہ ہے کہ ہماری بگڑی بن جائے گی. لکڑہارے کی کہانی سنائی جاتی ہے کہ لکڑہارے کا جو مسئلہ حل ہو گیا، جعفر صادق آ کے حل کر دیے. یہ کیا جعفر صادق کی حاضری اور جو ان کا کام بنا دینا، بگڑی کو سنوار دینا، غریب کو جو امیر بنا دینا، یہ سب وہ کام ہے جو اللہ کے کام ہے، جو اللہ کے ایک بندے کو جس دنیا سے جا چکا انسان سونپ رہا، یہ اللہ کے ساتھ شرک اکبر ہے. تو لہٰذا اس میں حاضر ہونا چاہے کتنے مزے کی کیوں نہ ہو، لیکن یاد رکھیں اس مزے کی کھیر پوریوں کے پیچھے جہنم کے انگارے ہیں جو آپ کو کھلائے جائیں گے. تو اپنے آپ کو بچائیے، اپنے گھروں کو اسے پاک کیجیے، اپنے رشتے داروں کو سمجھائیے، اس میں پیسے لگانا بھی، حاضری دینا بھی، اور اس کے اندر کسی بھی اعتبار شریک ہونا بھی، کوئی چیز لا کر دینا، ماں نہیں مانتی، خالہ نہیں مانتی، ارے بھائی آپ بتاؤ بھائی یہ لا کے دے دو، یہ چیزیں لگے نہیں لانا ہے، بول دینا نہیں اس کام میں نہیں آتا، یہ حرام ہے، اس کے اندر شرکت حرام ہے. تعاونوا ولا تعاونوا علی اسم العدوان، اسم کی یعنی گناہ کے کاموں کے اندر، اللہ تعالیٰ کے ساتھ سرکشی کے کاموں کے اندر ساتھ نہ دو، یہ اللہ کا حکم ہے. تو لہٰذا جہاں شرک کے کام ہیں ساتھ نہیں دینا ہے آپ کو، تو اس وجہ سے اپنے آپ کو اس سے بچائیں. تو یہ چند باتیں تھیں جو شیطان کی حاضری کے اعتبار سے آپ کے سامنے میں نے رکھیں. اور یاد رکھیے مرتے وقت بھی شیطان لگا رہتا ہے کہ انسان کی زبان سے کفر نکل جائے، مرتے وقت بھی انسان کفر بکر جب مر جائے، کیونکہ انسان کا خاتمہ اس کے آخری کلام پر ہوتا ہے. تو کوشش کی یہ ہوتی ہے کہ مرنے تک بھی انسان اس کی چنگل میں آ جائے، اس کے تحت آ جائے. اسی وجہ سے بعض علماء نے کہا کہ مرتے لقین موتا کو، اپنے موتا کو جو ہے اپنے مرنے والوں کو کلمے کی تلقین کرو. تو بعض علماء نے فرمایا کہ تو اس کو یہ نہ کہو کہ تم پڑھو لا الہ الا اللہ کہو، کیونکہ مرنے کی حالت ایسی ہوتی ہے کہ انسان تصور نہیں کر سکتا کہ اس وقت کیا عالم ہوتا ہے، اس وقت بڑی تکلیف دہ حالت ہوتی ہے. تو اس صورت میں انسان ادھر سے شیطان لگا رہتا ہے، ادھر سے جو اس کے ساتھ ادھر دنیا سے دوسری دنیا منتقل ہونے کے مرحلے ہوتے ہیں. اب اس موقع پر انسان اگر یہ کہہ دے میں نہیں پڑھتا، تو لا الہ الا کے انکار پر اس کی موت ہوگی اور شیطان کی کوشش پوری ہو جائے گی. تو اسی وجہ سے علماء نے کہا کہ وہاں پر یہ نہ کہو کہ پڑھو، بلکہ کوئی انسان پڑھنا شروع کر دے، زور زور سے پڑھے وہاں پر، تاکہ وہ سن کر وہ آدمی بھی پڑھ لے. تو مرنے تک بھی، آپ کی آخری سانس تک بھی شیطان حاضر ہونے کی کوشش کرتا رہتا ہے. تو لہٰذا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچائے ان شیطان کی حاضریوں سے، ہم اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ہم اپنے آپ کو مشغول رکھیں. دیکھیے شیطان سے اپنے آپ کو بچانا ہے، ہمیشہ اللہ کی یاد میں رہیں، استغفار میں رہیں. شیطان نے کہا کہ اللہ تعالیٰ سے کہ حدیث شریف میں بات آتی ہے کہ جب تک
انسان اس دنیا کے اندر زندہ ہے میں اس کو ورغلانے کی کوشش کرتا رہوں گا. ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. فرمایا کہ میں ان کے ساتھ میں آؤں حاضر ہو جاؤں گا. کہا کیسے حاضر ہوں گا؟ آگے سے بھی پیچھے سے بھی دائیں سے بھی بائیں سے بھی ہر اعتبار سے اس کو گھیروں گا میں. اور اے اللہ ان میں سے اکثر کو تو جو ہے شاکر نہیں پائے گا, تیرے شکر گزار بندے نہیں رہیں گے, تیرے ناشکرے ہوں گے, تیرے کافر ہوں گے. تو اللہ نے کیا فرمایا؟ ان عبادی لیس لک علیہم سلطان, جو میرے ہو جائیں گے, جو میرے پاس آ جائیں گے, جو میری حفاظت میں آ جائیں گے, جو میرے بندے بن جائیں گے, اس پر تیرا کوئی داؤں نہیں چلے گا. یہ اللہ تعالیٰ نے پروٹیکشن دے دیا, کیونکہ دشمن وہ ہے جو آپ کو نظر نہیں آتا, لیکن دشمن کا مالک آپ کے پاس ہے. دشمن کا جو مالک ہے وہ آپ کے قریب ہے. دشمن کا مالک آپ کے سننے والا ہے. وہ دشمن سے حفاظت دے سکتا ہے, وہ اس کے پاس وہ طاقتیں ہیں. تو آپ اس کو پکڑیے. تو اس کے ذکر میں, اس کی راہ میں, اس کی توحید پر اور اس کی یاد میں جب تک آپ رہیں گے اللہ کی حفاظت میں آپ رہیں گے. تو لہذا کوشش ہماری یہ ہو کہ ہم اپنے آپ کو شرک سے دور کریں, اور شیطانی جتنے جہاں پر حاضر ہونے کے جتنے جو وسائل ہیں اس سے ہم اپنے آپ کو دور رکھیں, اور جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو فرائض کی پابندی کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی یاد میں, اللہ کے ذکر میں اٹھے بیٹھے اللہ کا ذکر آپ کرتے رہیں. یہ جنت کی کیاریاں ہیں, جنت کے درخت ہیں, یہ سب سبحان اللہ الحمد للہ اللہ اکبر کا ہے. جب جب آپ کہتے رہیں گے اللہ تعالیٰ جنت میں آپ کے لیے جو ایک درخت لگائیں گے, آپ کا باغ بڑھتا جائے گا, آپ کی جنت کی وسعتیں بڑھتی جائیں گی. یہ اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ہیں. تو لہٰذا جہاں پر اللہ کا ذکر ہو وہاں پر اللہ کی رحمتیں اترتی ہیں, اللہ کے فرشتے اس ذکر کو سننے کے لیے حاضر ہوتے ہیں, اور جہاں فرشتے حاضر ہوتے ہیں شیطان وہاں سے غائب ہوتا ہے. تو لہٰذا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ان خوش نصیب بندوں میں شامل فرما لے جو اس کے اپنے بندے ہیں, جن کو اس نے اپنا بندہ کہہ دیا, جس کو اس کو اللہ نے اپنا بنا لیا. اللہ ایسے بندوں میں ہم سب کو شامل فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم انہ تعالی رب کریم بر الرؤوف الرحیم.